नाज़रीन, प्रोग्राम कलाम हयात के साथ मैं हूं आपका होस्ट पास्टर सुहेल सादिक। किताब मुक़द्दस में लिखा है, तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। आज हमने कलाम मुक़द्दस को सीखने के लिए जिस खादम को अपने स्टूडियो में मदऊ किया है, पास्टर सलीम सैमुअल साहब को, आइए नाज़रीन उनसे खुदा का कलाम सुनते हैं। खुदा यीशु मसीह के अज़ीम बाबरकत नाम में जॉन टीवी के तमाम नाजरीन को जो इस वक्त मुझे देख रहे हैं, सबको खुदा यीशु मसीह के नाम में सलाम पेश करता हूं। और मैं सबसे पहले खुदा बाप का शुक्र अदा करता हूं कि जिसने मुमकिन किया है कि आज मैं आपके दरमियान में आकर खुदा का कलाम पेश कर सकूं। और उसके बाद जॉन टीवी की सारी इंतज़ामिया का मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि जिन्होंने ये मुमकिन किया है कि मैं आपके दरमियान में आके खुदा का कलाम जो है वो सुना सकूं। तो आए जी, हम खुदा के कलाम की तरफ चलेंगे। हम देखेंगे खुदा के कलाम में से आज खुदा का कलाम जो हमारी हदायत के लिए है, जो हमारी रूह के लिए ताज़गी बख्शता है। आए खुदा के कलाम में से हम देखेंगे पुराने अहदनामे में से अमसाल की किताब और उसका 4 बाब और उसकी 20 आयत से लेकर 22 तक खुदा के कलाम में यूं मरकूम है। तो यहाँ लिखा हुआ है, ऐ मेरे बेटे मेरी बातों पर तवज्जो कर, मेरे कलाम पर कान लगा और इसको अपनी आँख से ओझल ना होने दे। इसको अपने दिल में रख, क्योंकि जो इसको पा लेते हैं ये उनकी हयात और उनके सारे जिस्म की सेहत है। आमीन जी। खुदा के कलाम के पढ़े जाने पर हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। तो मेरे अजीज़ों, ये जो आयात है कि वो तेरे सारे जिस्म से मुराद है मुकम्मल जिस्मानी सेहत है। जिस्मानी हमारी सेहत, हमारी जिस्म के अंदर जो सेहत है, ये आयत जो है ये उसको जकड़ती है। आखिरी हिस्सा जो है इसका कि ये क्या है, क्योंकि जो इसको पा लेते हैं ये उनकी हयात और उनके सारे जिस्म की सेहत है। आमीन। जो इसको पा लेते हैं। तो अगर आपका जिस्म जो है ये सेहतमंद होगा तो बीमारी जो है हमारे जिस्म के अंदर नहीं रहेगी। अगर जिस्म सेहतमंद है तो बीमारी जिस्म के अंदर नहीं होगी। हालेलुया, प्रेज गॉड। इन आयात के अंदर जो है खुदा आपसे एक ऐसी कह लें कि दुआई का जिक्र कर रहा है जो उसका कलाम है। और उसका कलाम जो है ये हमारे जिस्म के लिए, हमारी रूह के लिए, हमारी जान के लिए क्या है, ये सेहत का सबब है। जिस तरह से दवाइयाँ हम खाते हैं, दवा हम खाते हैं, मेडिसिन हम खाते हैं अपनी जिस्म की सेहत के लिए, उसी तरह से यहाँ अमसाल की किताब में खुदा का बंदा जो है सुलेमान वो कह रहा है कि उसका कलाम जो है, जो इसको पा लेते हैं, किसको पा लेते हैं, उसके कलाम को अपनी ज़िंदगी के अंदर ले लेते हैं, उसको अपनी रूह के अंदर ले लेते हैं। तो फिर ये कलाम क्या है, उनके सारे जिस्म के लिए क्या है, ये सेहत का सबब बनता है, ये उनकी शिफा का सबब बनता है। तो आए इन 4 बातों के ऊपर जो भी मैंने आपके सामने पढ़ी हैं, आए इनके ऊपर गौर करते हैं। नंबर 1 जो है वो क्या है कि मेरी बातों पर तवज्जो कर। मेरी बातों पर क्या है, तवज्जो कर। खुदा जब भी हमसे बोलता है तो वो हमारी मुकम्मल तवज्जो चाहता है। खुदा चाहता है कि हमारी तवज्जो जो है वो मुकम्मल तौर पर खुदा की तरफ हो। जो वो हमसे बोलता है, हमसे कलाम करता है, तो खुदा हमारी पूरी जो है वो इस चीज़ का मुतालबा करता है कि हम उस बात को जो है, खुदा की बात को बड़ी तवज्जो के साथ सुने। ठीक है, बड़े इज़्ज़त और बड़े एहतराम के साथ, बड़ी संजीदगी के साथ हम क्या है, खुदा की बात को बड़े ध्यान से सुने। मेरी बातों पर क्या कर, तवज्जो कर, क्योंकि शिफा की जो कुंजी है वो खुदा की आवाज़ को सुनने में है। अगर हम खुदा की आवाज़ को बड़े ध्यान से, बड़े तवज्जो से सुनेंगे तो क्या है, खुदा हमारी ज़िंदगी के अंदर क्या है, खुदा बड़े बड़े अजीब
काम करेगा। ठीक है, तो खुरूज की किताब उसका 15 बाब और उसकी 26 आयत में लिखा हुआ है, खुदा ने कहा अगर तू दिल लगाकर क्या करे, मेरी बात को सुने और मेरी बातों को बड़ी तवज्जो के साथ सुने, तो मैं वो सारी बीमारियां जो मैंने मिस्रियों के ऊपर भेजी थी वो तेरे ऊपर नहीं भेजूंगा, क्योंकि मैं खुदावन तेरा शाफी हूँ। आमीन। अगर तुम मेरी बात को क्या करे, बड़े ध्यान से बड़े तवज्जो से सुने। ठीक है, तो खुदा ये चाहता है कि हम उसकी आवाज़ को, उसके कलाम को जब भी सुने बड़े ध्यान से सुने, बड़ी तवज्जो के साथ सुने। जब हम बड़ी तवज्जो के साथ उसके कलाम को सुनेंगे, खुदा हमारी लाइफ के अंदर, खुदा हमारे जिस्म के अंदर, खुदा हमारी रूह के अंदर बड़े अजीब काम करेगा, खुदा बड़े शिफा के काम करेगा। लेकिन कब? जब हम उसके कलाम को बड़े ध्यान से सुनेंगे। सुनने से, ये सुनने के ऊपर क्यों जोर दिया जा रहा है, मैं भी क्यों सुनने के ऊपर जोर दे रहा हूँ? क्योंकि खुदा के कलाम के अंदर, रोमियो के ख़त के अंदर लिखा हुआ है, ईमान सुनने से पैदा होता है, सुनना मसीह के कलाम से। आमीन। ईमान कैसे पैदा होता है? ईमान सुनने से पैदा होता है, और सुनना मसीह के कलाम से। खुदा के कलाम के अंदर लिखा है, बगैर ईमान के खुदा को पसंद आना नामुमकिन है। हम चाहे जो मर्जी भी कर लें, हम रोज़े रख लें, हम दुआएं कर लें, लेकिन हम ईमान नहीं रखते खुदा के ऊपर, हम उसको पसंद नहीं आ सकते। तो क्या है, अगर हमारे अंदर ईमान नहीं है तो हम क्या करें? खुदा के कलाम को बड़ी तवज्जो के साथ, अभी मैंने जो पहली ये बात पढ़ी है आपके सामने, यहाँ लिखा है, मेरे बेटे मेरी बातों पर क्या कर, तवज्जो कर और मेरे कलाम पर कान लगा। बड़ी तवज्जो के साथ जब हम सुनेंगे, बड़े ध्यान से उसके कलाम को सुनेंगे, तो सुनने से क्या होता है? ईमान पैदा होता है। सुनने से ईमान पैदा होता है। ईमान आपकी ज़िंदगी के अंदर पैदा होगा, और जब आपके अंदर ईमान पैदा हो जाएगा, खुदा एक अजीब काम आपकी ज़िंदगी के अंदर करेगा। खुदा आपके अंदर से रंजीदापन, अफसुर्दगी, बीमारियां, परेशानियां जो हैं, ये सब कुछ आपकी ज़िंदगी से निकालेगा, क्योंकि ईमान आपके अंदर पैदा हो गया है। खुदा को आपकी ज़िंदगी के अंदर काम करने के लिए ईमान की ज़रूरत है। तो ईमान को पैदा करने के लिए ज़रूरत है कि आप खुदा की आवाज़ को बड़े ध्यान से सुनें। आमीन, प्रेज़ गॉड। ईमान की किताब के अंदर एक वाक़या है कि खुदा का बंदा पौलुस रसूल एक दफ़ा कलाम सुना रहा था। तो कलाम सुनाते सुनाते उसके सामने एक लंगड़ा शख्स था जो बैठा उसकी बातों को लिखा है, बड़े ध्यान से, बड़े गौर से सुन रहा था। पाँव से वो लंगड़ा था। ठीक है, तो वो उसके कलाम को बड़े ध्यान से सुन रहा था। अब पौलुस रसूल ने देखा कि इसके अंदर ईमान है। ठीक है, ये बड़े ध्यान से सुन रहा है, बड़ी तवज्जो से सुन रहा है, और खुदा के कलाम के अंदर लिखा है, पौलुस रसूल ने उसका हाथ पकड़ के उसको कहा खड़ा हो जा, और वो उसी टाइम खड़ा हो गया। हालेलुया, प्रेज़ गॉड। वो शख्स उसी टाइम खड़ा हो गया। क्यों? क्योंकि वो खुदा के कलाम को वो बड़ी तवज्जो के साथ सुन रहा था। तो बड़ी ज़रूरत है कि जब भी हम खुदा का कलाम सुने, बड़ी तवज्जो के साथ सुने, क्योंकि अभी मैंने जो आपके सामने पहली बात है, यहाँ खुदा के कलाम के अंदर लिखी है, ए मेरे बेटे सुलेमान, यहाँ कह रहा है, मेरे बेटे मेरी बातों पर क्या कर, तवज्जो कर और मेरे कलाम पर कान लगा। दूसरी बात लिखी है, उसको अपनी आंख से ओझल ना होने दे। उसको क्या कर, उसको अपने आंख से क्या कर, ओझल ना होने दे। प्रेज़ गॉड, हालेलुया। इसको क्या करना है? अपनी आंख से ओझल नहीं होने देना। किसको? खुदा के कलाम को। यीशु मसीह ने लूका की अंजील के अंदर लिखा हुआ है, वहाँ यीशु मसीह ने एक बात कही कि तेरे बदन का चिराग जो है वो तेरी आंख है। तेरी आंख क्या है? तेरे बदन का क्या है? चिराग है। अब हमारे बदन को जो है वो कौन रोशन करता है? हमारी आंख करती है। और हमारे सारे बदन को ख़राब कौन करता है? हमारी आंख करेगी। ठीक है, ये क्या है? बदन का चिराग है। बदन के लिए क्या चिराग है? हमारी आंख है। तो अगर हमारी आंख ख़राब है तो हमारा सारा बदन जो है वो क्या है? वो तारीक है। तो यानी कि हमारी आंख जो है ये हमारे जिस्म को जो है, सारे जिस्म को क्या करती है? मुतासर करती है। और अगर आंख दुरुस्त है तो सारा बदन भी दुरुस्त है। हालेलुया, प्रेज़ गॉड।
تو اور اگر آنکھ درست نہیں تو پھر کیا ہے، سارا بدن بھی تاریک ہے۔ خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے روشنی اور تاریکی کا کیا میل جول ہے، یہ آپس میں کوئی میل جول نہیں ہے، تاریکی اور روشنی کا، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے، آنکھ کو اپنی کو درست رکھنا ہے۔ اس لیے یسوع مسیح نے کہا جس نے بری آنکھ سے کسی عورت پر نگاہ کی تو وہ کیا ہے، اپنے دل میں اس نے برائی کر لی، اس نے گناہ کر لیا۔ اس لیے ہم نے کیا کرنا ہے، اس آنکھ کو جو ہے اس کو کیا کرنا ہے، ہم نے ٹھیک رکھنا ہے۔ اور ٹھیک رکھنے کے لیے کیا کرنا ہے، خدا کا کلام ہمیں بتا رہا ہے اس کو اپنی آنکھوں سے اوجھل نہ ہونے دے۔ کس کو اپنی آنکھوں سے اوجھل نہ ہونے دے؟ خدا کے کلام کو۔ اس کلام کو اپنی آنکھوں سے اوجھل نہ ہونے دے۔ خدا نے یشوع سے کہا تھا شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے اور دن اور رات تجھے اس کا دھیان رہے، دن اور رات یہ تیرے ذہن میں رہے، ٹھیک ہے۔ جب یہ خدا کا کلام ہمارے ذہن میں رہے گا، ہر ٹائم ہمیں اسی کا دھیان رہے گا، ہم ہر ٹائم اس کے اوپر سوچ بچار کرتے رہیں گے، تو یہ آنکھ کا تعلق جو ہے ہمارے ذہن کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کنیکٹڈ ہے، یہاں سے جو کچھ ہم اس آنکھ سے دیکھتے ہیں یہ ہمارے ذہن میں جاتی ہے، یہ ہمارے دماغ کے اندر جاتی ہے، اور اس طرح سے یہ ہمارے ساری باڈی کو اندر یہ شفٹ ہوتی ہے، اور اسی طرح سے ہمارا سارا باڈی کا جو نظام ہے، ہمارے سارے جسم کا جو نظام ہے اس آنکھ سے متاثر ہوتا ہے، اور پھر یہ ہمارے جسم کے اندر کیا ہے، بیماریوں کو لے کے آتا ہے۔ تو خدا کا کلام کہتا ہے ہم نے کیا کرنا ہے، بدن کا چراغ جو آنکھ ہے اس کو درست رکھنا ہے۔ درست رکھنے کے لیے کیا کرنا ہے، اس کلام کو، خدا کے کلام کو ہے، اس کو اپنی آنکھوں سے اوجھل نہیں ہونے دینا۔ اوجھل ہونے سے مراد ہے کہ خدا کا کلام دن و رات گو کہ اگر ہم چل پھر رہے ہیں، کہیں آ جا رہے ہیں، اس کے اوپر ہمارا کیا ہے، دھیان رہنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے اوپر ہمیں کیا کرنا ہے، غور و غوص کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم اس کے اوپر غور کرتے رہیں، اور جب ہم اس کے اوپر غور کرتے رہیں گے، ٹھیک ہے، تو یہ ہمارے سارے جسم کے لیے شفا ہے، یہ ہمارے سارے جسم کی تازگی ہے، ٹھیک ہے۔ پریز گاڈ، ہالیلویا۔ تو میرے عزیزو، ہم نے اس کلام کو کیا کرنا ہے، اس کو اپنی آنکھوں کے سامنے رکھنا ہے۔ تو شروع میں نے کیا پڑھا ہے، اے میرے بیٹے میری باتوں پر کیا کرنا ہے، پہلی بات توجہ کر، اور دوسری بات ہے میرے کلام پر کان لگا۔ کان لگانے سے مراد ہے کہ کان جھکانا۔ جب ہم جھکاتے ہیں کسی کی بات کو، جب ہم توجہ سے سنتے ہیں تو ہم کان جھکاتے ہیں، اور جب کان جھکاتے ہیں تو ہمارا سر جھکتا ہے۔ سر جھکنے سے مراد ہے انکساری اور شاگردیت ہماری زندگی کے اندر آتی ہے۔ جب ہم جھکتے ہیں، کسی کی بات کو بڑے توجہ سے سنتے ہیں، تو یہ انکساری کی یہ ساری بات ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہی خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے، میرے کلام کے اوپر کان لگا، اس کو بڑی توجہ کے ساتھ سن، اور اس کو بڑی ہم توجہ کے ساتھ سنیں گے، ٹھیک ہے، یہ ہماری زندگی کے اندر کام کرے گا۔ مجھے آج بھی یاد ہے جب 1990 میں نے خدا یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کیا، تب اتنی کتابیں نہیں ہوتی تھی کہ ہم پڑھ سکیں، بہت کم کتابیں ہوتی تھی جو اس وقت ترجمہ ہوئی تھی، اور بہت کم ایسی کتابیں ہوتی تھی ہم اس کو پڑھتے تھے۔ لیکن خدا کا شکر ہے آج جو ذرائع 2020 میں اب ہمارے پاس ہیں، مثلا موبائل ہے، یہ ایک نئی ایجاد ہے، اس ٹائم موبائل نہیں تھا، اور آج خدا کا شکر ہے کہ ہم لوگ جو دنیا دار لوگ ہیں موبائلوں کے اندر گانے لوڈ کرواتے ہیں، موبائلوں کے اندر گیمیں لوڈ کرواتے ہیں، یعنی کہ اپنے دل کو بہلانے کے لیے ہر ٹائم وہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے دل کو بہلائیں، ہم کسی کام میں متوجہ رہیں۔ تو یہ اس سے ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اگر آپ پڑھ نہیں سکتے ہیں، آپ کو بائبل پڑھنی نہیں آتی، بالکل آپ ان پڑھ ہیں، تو آپ کیا کریں، آج کل اردو میں بائبل بول کے جو ہے وہ دستیاب ہے۔ بہت سارے لوگ ہیں وہ فری آف کاسٹ اس کو لوڈ کر دیتے ہیں، اگر کہیں سے نہیں آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، میں آپ کو پرووائڈ کر دوں گا۔ آپ اپنے موبائلوں کے اندر پیدائش سے لے کر مکاشفہ تک خدا کا کلام جو ہے وہ بول کے ان لوگوں کے لیے جو پڑھ نہیں سکتے، اور جو پڑھ سکتے ہیں ان کے لیے بھی ہے، تاکہ آپ ہر ٹائم اگر آپ کہیں سفر میں ہیں، لانگ ڈرائیو کر رہے ہیں، کہیں لانگ
ٹائم کے لیے آپ جا رہے ہیں، وہاں آپ خدا کے کلام کو اپنے موبائل کے اندر آپ گیت اور خدا کا کلام جو ہے بھروا کے رکھیں، تاکہ جب کبھی بھی آپ کو ضرورت ہو آپ اپنے کان ہینڈ فری لگائیں تو خدا کا کلام سنیں۔ اور جب آپ خدا کا کلام سنیں گے تو بائبل لکھا ہے ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے، سننا مسیح کے کلام سے۔ جب آپ سنیں گے آپ کے اندر ایمان پیدا ہوگا، ایمان سے معجزات ہوں گے، اور جب آپ کے اندر ایمان پیدا ہو جائے گا وہ آپ کی آنکھ کو، آپ کے دماغ کو، آپ کے دل کو وہ کور کرے گا، وہ اس کے اوپر اپنی گرفت کو جو ہے مضبوطی سے اپنی گرفت کو ٹائٹ کرے گا، ایمان۔ ٹھیک ہے، تو ان باتوں سے ہمیں فائدہ اٹھانا ہے۔ اور چوتھی بات اور آخری بات میں آپ کے سامنے کروں گا، تو یہاں لکھا ہوا ہے کہ جو اس کو اور اس کو اپنی آنکھوں سے اوجھل نہ ہونے دے، اور اس کو اپنے کیا کر دل میں رکھ۔ کیا کرنا ہے؟ اس کو کلام کو کیا کرنا ہے؟ اپنے دل کے اندر رکھنا ہے، اس کو اپنے دل کے اندر رکھنا ہے، اس کلام کو۔ اب دل کے اندر کیسے رکھنا ہے؟ دل کے اندر کیسے رکھنا ہے؟ خدا کے کلام کے اندر لکھا ہوا ہے، خدا کا بندہ زبور نویس کہتا ہے کہ میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کروں۔ جب آپ اس کلام کو آپ قبول کر لیتے ہیں، آپ منہ سے اقرار کرتے ہیں، اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، دل سے جب ایمان لے کے آتے ہیں یسوع مسیح کے اوپر کہ وہ ہمارا نجات دہندہ ہے، وہ ہمارا خداوند ہے، اس کے اوپر ایمان لے کے آتے ہیں، تو یہ کلام جو ہے یہ آپ کے دل میں چلا جائے گا، یہ آپ کے دل میں چلا جائے گا۔ ایمان سے آپ نے سننا ہے، اس کو اپنے جیسے لکھا ہے کہ میرے کلام کے اوپر اپنا کان لگا، جب آپ کان لگائیں گے، سنیں گے، ٹھیک ہے، یہ آپ کی زندگی کے اندر جا کے کام کرے گا۔ اور پھر کیا ہے، اس کلام کو آپ کیا کریں گے؟ قبول کریں گے اپنے دل میں، اور دل میں جب آپ اس کلام کو قبول کر لیں گے، کیونکہ یہاں لکھا ہوا ہے اس کو کیا کر، اس کو اپنے دل میں رکھ۔ بہت سارے لوگ ہیں انہوں نے خدا کے کلام کو الماری کے اندر رکھ لیا ہوا ہے۔ داؤد کہتا ہے کہ میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا ہے۔ اس کو اپنے دل میں رکھیں، اس کو الماری میں نہ رکھیں۔ یہ الماری کے اندر رکھنے کے لیے نہیں ہے، یہ کپڑے کے اندر لپیٹ کے ضرور اس کی عزت کریں، اس کی رسپیکٹ کریں اچھی طرح سے آپ اس کو، لیکن یہ صرف اور صرف یہ الماریوں کے اندر رکھنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ اس کو کیا کرنا ہے؟ اپنے دل کے اندر رکھیں۔ اور جب آپ دل کے اندر رکھ لیں گے آپ خدا کے خلاف گناہ نہیں کریں گے، اور جب آپ گناہ نہیں کریں گے آپ کی لائف کے اندر، آپ کے جسم کے اندر، آپ کے روح کے اندر صحت اور تازگی آئے گی، اور خدا آپ کی زندگیوں کے اندر کیا کرے گا؟ کام کرے گا۔ پریز گاڈ، ہاللیلویا۔ کیونکہ جو اس کو پا لیتے ہیں یہ ان کی حیات اور ان کے سارے جسم کی کیا ہے؟ شفا ہے۔ آمین۔ یہ کیا ہے؟ ان کی صحت ہے، ان کے سارے جسم کی کیا ہے؟ صحت ہے۔ تو یہ پھر خدا کا کلام آپ کے سارے جسم کے لیے صحت اور تازگی کا سبب بنے گا۔ یہ ہمارے جسم کو، ہماری ساری باڈی کو ہیل کرے گا۔ ہماری روح اندر سے رنجیدہ ہے، ہمارے روح اندر سے بیمار ہے۔ بہت سارے لوگ ہیں ان کا جسم بیمار نہیں لیکن ان کی روح بیمار ہے، وہ اندر سے رنجیدہ ہیں، ٹوٹے ہوئے ہیں اپنے بچوں کی وجہ سے، اپنے کام کی وجہ سے، اپنی غربت کی وجہ سے، ان کی روح کو شفا کی ضرورت ہے۔ سو یہ خدا کا کلام ہمیں اندر سے بھی شفا دیتا ہے، ہمارے جسم کو بھی شفا دیتا ہے۔ سو عزیزو میرے، آج یہ 4 باتیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، بڑا ضروری ہے کہ آپ ان کے اوپر دھیان کریں، اس کے اوپر اپنا توجہ کریں اور اس کلام کے مطابق اپنی زندگیاں بسر کریں۔ یہ 4 باتیں اگر آپ اپنی زندگی میں لے لیتے ہیں، یہ آپ کی روح، جان اور بدن کے لیے شفا کا اور نجات کا یہ سبب بنے گا، اور آپ اپنے لیے بھی بلیسفل ہوں گے، آپ دوسروں کے لیے بھی بابرکت ہوں گے۔ سو تھینک یو، گاڈ بلیس یو، اور گاڈ بلیس یو۔ میں پھر سے ایک دفعہ سارے اپنے جو ہمارا جان ٹی وی ہے اس کی ساری انتظامیہ کے لیے میں شکر گزار ہوں، اور ان کے لیے دعائے خیر اور برکت کی دعا چاہتا ہوں۔ سو آئیں آج کے کلام کے لیے، آئیں اپنے سب سروں کو جھکائیں گے اور دعا کریں گے۔ خدا باپ یسوع نام میں تیرا شکر کرتا ہوں خداوند پاک روح آج کے سارے گزرے ہوئے دن کے لیے، خداوند روح پاک جو تیری پاک حضوری میں گزارا، اس وقت تیرے کلام کو
ہم نے سنا ہے اور سنایا ہے۔ خداوند آج کا کلام ہم سب کے لیے باعث برکت اور باعث رحمت ہو۔ خداوند پاک روح یسوع نام میں اس کلام کے مطابق ہمیں زندگیاں بسر کرنے کا تو فضل عنایت کرنا۔ تیرا شکر، تیرے نام کی تعریف ہو۔ جتنے لوگ میری آواز کو سن رہے ہیں خداوند، اگر کوئی بیماری کی حالت میں، یسوع نام ہے جو سب ناموں سے اعلیٰ نام ہے، یسوع نام میں بیماریوں کو، پریشانیوں کو، افسردگی کی اسپرٹ کو حکم دیتا ہوں، یسوع نام میں ان کی زندگیوں سے جاتی رہیں اور یہ لوگ تجھ میں بڑے ترقی کریں اور تیرے نام کو عزت اور جلال ملے۔ سارا عزت اور جلال خدا باپ، بیٹے اور روح پاک تجھے دیتے ہیں، یسوع نام میں آمین۔